अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको तरबेला डैम के मुतल्लक एक तफसीली और मालूमाती डॉक्यूमेंट्री फ्राहम करेंगे कि इस डैम को कब और क्यों तामीर किया गया था और इस डैम में हालिया हुई तब्दीली से पाकिस्तान को क्या फ़ायदा पहुँच रहा है और इसके अलावा इस डैम से पाकिस्तान को आगे क्या क्या फ़वाइद हासिल होंगे। तो दोस्तों, ये सब कुछ जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल मेरा पाकिस्तान अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करके साथ बने बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। मेरा नाम है मोहम्मद रमीज़ और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल मेरा पाकिस्तान। प्यारे दोस्तों, तरबेला डैम पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के शहर सवाबी से तकरीबन 30 किलोमीटर, इस्लामाबाद के शुमाल मगरिब की जनब 105 किलोमीटर और जबकि पेशावर से 125 किलोमीटर के फासले पर इंडस रिवर पर तामीर किया गया है। दोस्तों, ये दुनिया का सबसे बड़ा अर्थ फील्ड डैम है। ये डैम दरिया से तकरीबन 143 मीटर यानी 470 फुट ऊंचा है और इस डैम का कुल रकबा तकरीबन 250 स्क्वायर किलोमीटर है। इस डैम को 1976 सदी ईस्वी में मुकम्मल किया गया था और इसे दरियाई सिंध के पानी से आपाशी फराहम करने, सैलाब को रोकने, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर की पैदावार के लिए, मानसून के दौरान बहाव को ज़ख़ीरा करने के लिए और सर्दियों में कम बहाव के दौरान ज़ख़ीरा शुदा पानी छोड़ने के लिए डिज़ाइन किया गया था। दोस्तों, इस डैम की हालिया बिजली पैदा करने की सलाहियत 4888 मेगावाट है, लेकिन ये ख्याल किया जाता है कि हालिया वर्ल्ड बैंक और दीगर कंपनियों की गई इन्वेस्टमेंट की मदद से इसकी पैदावारी सलाहियत 4888 से बढ़कर 6298 मेगावाट हो जाएगी। नाजरीन, ये डैम दरियाए सिंध पर तामीर किया गया है जिसे पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के सवाबी और हरीपुर अजला में तरबेला कस्बे के नाम से मंसूब किया गया है। डैम की मेन दीवार जो कि चट्टानों से बनी है वो जजीरे से लेकर दरिया के दाएं जानब तक तकरीबन 2743 मीटर तक फैली हुई है और जिसकी बुलंदी तकरीबन 148 मीटर है। कंक्रीट मावन डैमों का एक जोड़ा जजीरे से दरिया के बाएं तरफ दरिया तक फैला हुआ है और डैम के 2 स्पिलवे मरकजी डैम की बजाय मावन डैमों पर हैं। मेन स्पिलवे से पानी खारिज होने की गुंजाइश तकरीबन 18,406 क्यूबिक मीटर फी सेकंड है, जबकि मावन स्पिलवे की खारजी गुंजाइश तकरीबन 24,000 क्यूबिक मीटर फी सेकंड है। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात बताएं कि सालाना तरबेला डैम से खारिज होने वाला पानी का 70% हिस्सा स्पिलवे से बगैर पन बिजली बनाए गुजर जाता है, मतलब कि इससे बिजली बनती ही नहीं है। आउटलेट वर्क के लिए 5 बड़ी सुरंगें तामीर की गई हैं। सुरंग नंबर 1 से 3 में टरबाइनों से पन बिजली पैदा होती है, जबकि 4 और 5 सुरंगें आपाशी के लिए बनाई गई थी। इन दोनों सुरंगों को हाइड्रो पावर्ड सुरंगों में तब्दील किया जाता है ताकि डैम की बिजली पैदा करने की सलाहियत में इजाफा हो। असल में दोस्तों, ये सुरंगें उस वक़्त दरिया के पानी को मोड़ने के लिए इस्तेमाल की गई थी कि जब ये डैम बन रहा था। मरकजी डैम के दाएं जानब MA हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में 14 जनरेटर हैं जो आउटलेट टनल 1, 2 और 3 से पानी लाते हैं। नाज़रीन, टनल नंबर 1 पर 175 मेगावाट के 4 जनरेटर, टनल नंबर 2 पर 175 मेगावाट के 6 जनरेटर और टनल नंबर 3 पर 432 मेगावाट के 4 जनरेटर लगाए गए हैं, जिनकी मजमूई पैदावारी सलाहियत 3478 मेगावाट है। दोस्तों, इस डैम का रिजर्वायर यानी जहां पर पानी इकट्ठा किया जाता है वो तकरीबन 80 किलोमीटर लंबा है, जिसकी सतह तकरीबन 250 मुरब्बा किलोमीटर है। इस आबी जखीरे ने इब्तदाई तौर पर 1 करोड़ 16 लाख एकड़ फुट पानी जखीरा किया था, जिसका बराह रास्त जखीरा 93 लाख एकड़ फुट है। हालांकि दोस्तों, अब तादाद 35 साल के बाद रेत और मिट्टी के भरने की वजह से कम होकर 68 लाख रह गई है। इस रिजर्वायर की ज़्यादा से ज़्यादा बुलंदी 1550 फुट जबकि कम से कम ऑपरेटिंग बुलंदी 1392 फुट है। तरबेला डैम के ऊपर कैचमेंट एरिया 1,68,000 मुरब्बा किलोमीटर ज़मीन पर फैला हुआ है, जो बड़े पैमाने पर हिमालय की जनूबी ढलवानों से बर्फ़ और ग्लेशियर पिघलने से पूरा होता है। तरबेला डैम के ऊपर दरियाए सिंध की 2 अहम नदियां हैं। इनमें से एक जो कि दरियाए श्योक है जो स्कर्दू के करीब शामिल होता है, जबकि दूसरा दरियाए सिरान है जो कि तरबेला के मुकाम पर शामिल होता है। नाजरीन, तरबेला डैम भारत और पाकिस्तान के माबैन 1960 के सिंध तास मुआहदे पर दस्तखत के बाद सिंध तास मुआहदे के एक हिस्से के तौर पर तामीर किया गया था। इसका मकसद मशरकी दरियाओं यानी रावी, सतलुज और ब्यास इनके पानी की फराहमी के नुकसान की तलाफी करना था,
جو معاہدے کی شرائط کے مطابق بھارت کے خصوصاً استعمال کے لیے نامزد کیے گئے تھے۔ 1970 کی دہائی کے وسط تک بجلی پیدا کرنے کی گنجائش کو بعد میں 3 ہائیڈرو پاور الیکٹرک جنریٹر کو تو سی میں شامل کیا گیا، جو 1992 میں مکمل ہوا اور جس سے مجموعی طور پر 3478 میگا واٹ پیداواری صلاحیت نصب ہوئی۔ پیارے ناظرین، تربیلا ڈیم کی تعمیر 3 مراحل میں کی گئی تھی۔ پہلے مراحل میں دریائے سندھ کو اس کے قدرتی راستے پر بہنے دیا گیا، جبکہ تعمیراتی کام دائیں کنارے پر شروع ہوا، جہاں 1500 فٹ لمبا 694 فٹ چوڑا موڑ چینل کھودا گیا۔ اس مرحلے کی تعمیر میں تقریباً 2 سال 5 ماہ لگے۔ تعمیر کے دوسرے مرحلے کے حصے کے طور پر مرکزی بند تعمیر کیے گئے۔ اس دوران دریائے سندھ کا پانی ڈائیورجن ٹنل کے ذریعے موڑا گیا۔ اس مرحلے کی تعمیر 3 سال میں مکمل ہوئی۔ تعمیر کے تیسرے مرحلے کے تحت ڈائیورجن ٹنل کی بندش اور اس حصے میں ڈیم کی تعمیر پر کام کیا گیا، جبکہ دریا کو موڑنے والی سرنگوں سے بہایا گیا۔ یہ مرحلہ 1976 میں مکمل ہوا۔ پیارے دوستو، اس ڈیم کے لیے تقریباً 260 مربع کلومیٹر کا علاقہ اور تقریباً 82,000 ایکڑ زمین تعمیر کے لیے حاصل کی گئی تھی۔ ناظرین، ڈیم کے بڑے ذخائر نے 135 دیہات ڈبو دیے تھے، جس کے نتیجے میں تقریباً 96,000 افراد نقل مکانی کر گئے، جن میں سے بہت سے لوگوں کو تربیلا آبی ذخیرے کے آس پاس کی بستیوں یا اس سے ملحقہ اونچی وادیوں میں منتقل کیا گیا تھا۔ 1984 کے لینڈ ایکوزیشن ایکٹ کے تحت حاصل کی گئی زمین اور بلڈ اپ پراپرٹی کے لیے متاثرہ افراد کو 469.65 ملین روپے نقد معاوضہ ادا کیا گیا تھا۔ ناظرین، چونکہ اس ڈیم میں پانی بلندوں والا پہاڑوں سے برف اور گلیشیئر پگھلنے کی صورت میں آتا ہے، جس کی وجہ سے بہت سے پتھر پانی کے ساتھ سرک کر یا بہہ کر ڈیم میں آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کی لائیو کیپیسٹی 33% کم ہو کر 6.434 ملین ایکڑ فٹ رہ گئی ہے، جبکہ یہ کیپیسٹی پہلے 9.669 ملین ایکڑ فٹ تھی۔ دوستو، اس ڈیم اور ذخائر کی مفید زندگی کا تخمینہ اس وقت تقریباً 50 سال لگایا گیا تھا، جبکہ اب یہ اندازہ لگایا گیا ہے کہ ڈیم کی مفید عمر 85 سال ہو گئی ہے، جو کہ تقریباً 2060 تک بنتی ہے۔ ناظرین، پاکستان تربیلا کے اوپر کئی بڑے ڈیم بنانے کا ارادہ رکھتا ہے، جیسا کہ دیامیر بادشاہ ڈیم۔ دوستو، دیامیر بادشاہ ڈیم پر ہم پہلے ہی ویڈیو بنا چکے ہیں، ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن اور آئی کارڈ میں موجود ہوگا، ضرور دیکھیے گا۔ دوستو، دیامیر بادشاہ ڈیم کی تکمیل کے بعد تربیلا ڈیم میں پتھر اور کنکریاں بھرنے کی شرح میں تقریباً 69% کمی ہوگی۔ پیارے دوستو، تربیلا ڈیم کی توسیع یعنی چوتھے مرحلے کی منصوبہ بندی جون 2012 میں کی گئی تھی۔ امریکی سفیر رچرڈ اوسن نے مارچ 2013 میں اپنے دورہ پاکستان کے دوران اس منصوبے کی تعمیر کے لیے امداد کی پیشکش کی تھی۔ ستمبر 2003 میں پاکستان کی واٹر اینڈ پاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ایک چینی کمپنی سینو ہائیڈرو اور جرمن کمپنی ووئٹ ہائیڈرو کے ساتھ اس منصوبے کے لیے 26 بلین روپے کے ایک معاہدے پر دستخط کیے۔ تعمیراتی کام فروری 2014 میں شروع ہوا اور فروری 2018 میں مکمل ہوا۔ یہ منصوبہ تربیلا ڈیم کی ٹنل نمبر 4 پر تعمیر کیا گیا تھا، جس میں 14 میگا واٹ کا ایک اور ہائیڈرو پاور پروجیکٹ لگایا گیا تھا۔ اس منصوبے سے نیشنل گریڈ کو سالانہ 3.84 ارب یونٹ بجلی فراہم کی جاتی ہے۔ اس منصوبے کے سالانہ فوائد کا تخمینہ تقریباً 23 بلین روپے ہے۔ اس توسیع کے ساتھ ڈیم کی بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت نصب شدہ سے بڑھ کر 4,888 میگا واٹ ہو گئی ہے۔ دوستو، ابتدائی طور پر اس منصوبے کی لاگت کا تخمینہ 928 ملین ڈالر تھا، لیکن لاگت کو نظر ثانی کر کے 651 ملین ڈالر کر دیا گیا ہے۔ ورلڈ بینک نے جون 2013 میں اس منصوبے کے لیے 840 ملین ڈالر قرض دینے پر اتفاق کیا تھا۔ اس قرض کے 2 اجزاء تھے۔ پہلا 400 ملین ڈالر کا انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ ایسوسی ایشن کا قرض تھا، جو کہ کم شرح سود پر رعایتی قرض کے طور پر دیا گیا تھا، اور دوسرا حصہ ورلڈ بینک کے بین الاقوامی بینک برائے تعمیر نو اور ترقی سے 440 ملین ڈالر پر مشتمل تھا۔ پیارے دوستو، تربیلا ڈیم 5 اصل سرنگوں کے ساتھ بنایا گیا تھا۔ پہلی 3 پن بجلی پیدا کرنے کے لیے وقف کی گئی تھی اور جبکہ 2 آبپاشی کے لیے مختص کی گئی تھی۔ چوتھے مرحلے کا توسیعی منصوبہ 2 آبپاشی سرنگوں میں سے پہلی کا استعمال کرنا تھا، جبکہ اس 5ویں مرحلے کی توسیع دوسری آبپاشی سرنگ کا استعمال کرے گی۔ اس منصوبے کا تعمیراتی کام جلد ہی شروع ہوگا۔
لیکن تکمیل کے لیے تخمینہ 3.5 سال درکار ہوگا۔ اس منصوبے کے لیے تربیلا کی 5ویں سرنگ میں 470 میگا واٹ کی گنجائش کے ساتھ 3 ٹربائنوں کی تنصیب کی ضرورت ہوگی، جو پہلے زرعی استعمال کے لیے وقف تھی۔ اس منصوبے کے تکمیل کے بعد تربیلا ڈیم کی بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت بڑھ کر 6298 میگا واٹ ہو جائے گی۔ ناظرین، نومبر 2015 میں ورلڈ بینک نے اس بات کی تصدیق کی تھی کہ وہ اس منصوبے کی تخمینہ لاگت $796 ملین میں سے کم از کم $326 ملین کی مالی اعانت فراہم کرے گا، جس میں $126 ملین کی فنڈنگ شامل ہے۔ ستمبر 2016 میں ورلڈ بینک نے تربیلا ڈیم کے 5ویں توسیعی پن بجلی منصوبے کے لیے $390 ملین کی اضافی فائنانسنگ کی تھی، جو موجودہ سرنگ نمبر 5 میں 1410 میگا واٹ کا اضافہ کر کے بجلی کی پیداواری صلاحیت کو بڑھانے میں معاون ثابت ہوگی۔ پیارے دوستو، ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کے ساتھ مشترکہ طور پر مالی اعانت حاصل کرنے والا یہ جنوبی ایشیا میں عالمی بینک کے تعاون سے چلنے والا پہلا منصوبہ ہوگا، جو $300 ملین اور حکومت پاکستان کو $133 ملین فراہم کرے گا۔ اس منصوبے کی کل لاگت تقریباً $823 ملین ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجئے گا۔ اور اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل میرا پاکستان کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر کے ساتھ بنے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ دوستو، آپ سے ملاقات ہوگی کسی دوسرے ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیم میرا پاکستان کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔